حافظا لله العظيم والصلاة والسلام على النبي الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه وقال النبي صلى الله عليه وسلم رواية عن الله تبارك وتعالى الصوم لي وانا اجزي به وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتقوا النار ولو بشق تمرة صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين تمام حضرات بار بار زندہ کا انعام دار کی ذات بارکات پر جھوم جھوم کر درود شریف کہہ دیجئے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا محبوب رب العالمین الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حمد و صلوات کے بعد جو میں نے کلام الہی کے مختصر کلمات طیبات کلام الہی کی ابتدا سے پڑھیں اور دو مختصر حدیثیں عرض کی ہیں اس سے پہلے کہ ان کے متعلق کچھ عرض کروں جو کچھ میرے ذہن و فہم میں آئے وہ وضاحت کروں یہ عرض کر دینا اور بتا دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کو معلوم ہی ہے کہ اب یہ چوتھا جمعہ ہے دھڑا دھڑا سے جا چوتھا جمعہ ہی یہ جمعہ شریف رمضان شریف کا چوتھا جمعہ ہے ایام میں جمعہ کا دن تمام ایام کا سردار ہے بالخصوص یہ جمعہ کا دن جو ہے اس کی بڑی قیمت ہے اس کی بڑی قیمت ہے خدا رسول کی بارگاہ اور جمعہ کا یہ وہ دن ہے جو مسلمانوں نے بڑے اہتمام کے ساتھ اور بڑا اس کو ضروری سمجھ کے اور اپنے لیے دن خدا رسول سے منتخب کرایا یہودیوں کا ہفتہ تھا نصارہ کا اتوار تھا ایک دن مسلمانوں کا بھی چاہیے تھا کہ جس میں یہ اپنے معافی ضمیر کو سکون کا لفظ سے بیٹھ کے سن سکیں اور آگے اپنے مسلمان بھائیوں کی سن کے رہنمائی کر سکیں یہ دن اس لیے اللہ نے عطا فرمایا اور حضور پاک نے فرمایا اللہ نے پھر اس کی وضاحت فرما دی اور اللہ پاک نے ارشاد فرمایا اے میرے بندو اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع میرے بندو جب جمعہ کے دن تمہیں ندا دی جائے جب اذان ہو جائے ندا سنا جائے اذا نودی للصلاۃ حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع تو میرے بندو پھر دوڑ پڑو نماز کی رواج اور بیع کو چھوڑ دو بیع فروغ چھوڑ دو اب بیع فروغ کوئی حکم بھی جب آتا ہے کوئی چیز بھی آتی ہے تو اس کی جو صفت غالبہ ہوتی ہے نا اس کی نسبت سے وہ چیز موسوم ہو جاتی ہے بے فروخت کا زور تھا اس میں تمام چیزیں آ گئیں کوئی ملازم ہے کوئی ہڑ جوت رہا ہے کوئی کام کر رہا ہے کوئی اور مشاغل
یعنی بے فروقت اس نام سے تمام مشاغل آ گئے کہ جتنے بھی تمہارے مشاغل ہیں وہ سب کو ترک کر دو اور ان کو پسے پشت ڈال دو اور مسجد میں آ جاؤ. اب یہ بات بھی بے شروکت شرح کا ذکر کیوں آیا؟ اصل میں بات ہے کہ دور دور سے دیہات سے بھی تو لوگ آتے تھے نا. دیہات سے جب لوگ آتے تھے تو اپنے اپنے کوئی ساگ لا رہا ہے, کوئی کوئی لا رہا ہے, کوئی ناج لا رہا ہے, کوئی لاتا تھا کہ بھائی جمعہ بھی پڑھیں گے اور بازار میں بیچ بھی آئیں گے اور اپنے ہفتے بھر کا سودا سود بھی لے آئیں گے. تو بازار میں گہما گہمی رونق ہوتی تھی لین دین. تو فرمایا اس لیے وہ بے کا ذکر آ گیا بے پرچو اور جمعہ کا ٹائم آ جاتا. آ جاؤ تو میرے نبی مکرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوان اور میرے نبی پاک کے پروان. میں نے اب اس قرآن اس میں زیادہ قرآن پڑھا جائے, ذکر الہی کیا جائے, یاد الہی کی جائے. ابھی یہ اسی کے کرشمے تو ہے جو آپ گھر گھر میں قرآن پڑھا جا رہا ہے. آپ کے اندر کی ذوق ہے, نورانیت ہے, روحانیت ہے, غیبت بند, چگلی بند, تمام چیزیں بند, اور اپنے خدا کے ساتھ آپ لوگوں نے لو لگا رکھی ہے رمضان شریف. اور اگر رمضان میں ہوتے ہوئے بھی یہی باتیں رہے, نبی پاک نے فرما پھر خدا بند تعالیٰ کی ذات فرماتی ہے تمہارے روزے کی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے کہ کھانے پینے سے تو بھوکے ہو صبح سے شام تک. روزہ تو وہی ہے جیسے عید. تو میرے آقا نامدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں, اللہ نے فرما الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, کہ یہ کتاب یہ قرآن ایسی کتاب ہے کہ لا ریب فیہ, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. ہدل للمتقین, یہ متقیوں کے لیے ہدایت. ہدایت تو ان کے لیے ہونی چاہیے جو گمراہ تھے, جو متقی نہیں تھے, لیکن متقیوں کا ذکر اس لیے آیا کہ جو ایسا کلام ہے جو متقیوں کا بھی رہنما ہے تو غیر متقی کس خاتے میں ہے. ایک بات. دوسرا یہ کہ متقی ہی اس کی صحیح قدر کر سکتے ہیں. تیسری یہ بات کہ تقویٰ کی کوئی منزل ہی نہیں ہے. آگے گئے پھر اور منزل اور منزل اور منزل, جتنا بڑھتا چلا گیا جتنا بڑھتا چلا گیا وہ ہدایت کے درجات اس کی انتہا نہیں ہے. کوئی ہدایت کا مطلب یہ ہے ہدل للمتقین کے لیے رہنما ہے. اب راہ کس کا دکھا رہے ہیں؟ خدا کا. تو خدا کہاں ملے گا؟ چلتے جاؤ چلتے جاؤ, جتنے جاؤ گے مراتب بڑھتے چلے جائیں گے متقیوں پہ. تو تقوی کی انتہا نہیں, پھر ایک سے ایک بھلی سے بھلی ہوئی ہے. لہذا اس لیے فرمایا ہدل للمتقین کہ یہ متقیوں کے لیے قرآن کا نام ہدایت. میرے آقا انعامدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں, قرآن پاک یہ وہ اسرار, وہ راز, وہ بھید, وہ حقائق, وہ حکمتیں, وہ خوبیاں, وہ نعمتیں, وہ برکتیں اس کلام پاک کے اندر ہیں جو کہیں دنیا میں کہیں نصیب نہیں ہیں. جو بھی ہیں وہ اسی میں. اس لیے فرما کے ذالک الکتاب و لا ریب فیہ, یہ جو کتاب ہے اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. دنیا کی ہر نعمت اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرما آگے جا کے لا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین, کوئی چیز خشک نہیں کوئی چیز تر نہیں مگر وہ کیا کس میں ہے؟ اس روشن کتاب میں. دوسری مقام پہ فرما کہ ما فرطنا فی الکتاب من شے, ہم نے اس کتاب سے کوئی چیز اٹھا نہیں رکھی, جو کچھ ہے اسی میں, جو کچھ ہے اسی میں ہے. حضرت حیدر کلان نے ایک بات کہی کہ جمیع العلم فی القرآن لیکن تقاصر عنہ افہام الرجال. جمیع العلم فی القرآن لیکن, کہ تمام علوم اس قرآن میں ہیں. جمیع العلم فی القرآن لیکن تقاصر عنہ افہام الرجال, لیکن لوگوں کی سمجھیں اس سے قاصر ہیں, اسے سمجھ نہیں سکتی. ورنہ جتنے بھی علوم ہیں وہ قرآن میں ہی ہیں. اسی لیے تو حضرت سید صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر اونٹ کی نکیل بھی گم ہو جائے تو میں قرآن میں سے اس کو ڈھونڈ سکتا ہوں. معلوم یہ ہوا کہ یہ قرآن پاک اللہ تعالیٰ کا وہ کلام ہے جو بہت بڑا خزانہ ہے, جو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کے ذریعے ہمیں عطا فرمایا. یہ کلام الہی ان برکات کا حامل ہے, ان اسرار کا حامل ہے کہ جن پر کسی نے ایک حرف پر بھی عمل کر لیا تو وہ خدا رسیدہ ہو گئے. سبحان اللہ.
لیکن وہ پھر عمل عمل جو عمل کرنے والے ہیں عمل کرتے ہیں اور خدا کے ایسے بندے ہوئے ہیں اور وہ حضور کے غلاموں میں ہوئے ہیں. میرے آقا نامدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں اور میرے نبی پاک کے امتیوں, بات یہ ہے یہاں آپ کو ایک بات عرض کروں کہ قرآن پاک کے مفاہیم کو سمجھنا ہر ایک کا کام نہیں, اس کے سمجھانے کے لیے کوئی رہنما کی ضرورت ضروری ہے اور وہ مخفی ہے. ایران کا ایک بادشاہ کا لڑکا شہزادہ انہیں ایک مصرع کہا اور اس نے کہا کہ دورے ابلک کسے کم دیدہ موجود, دورے ابلک کسے کم دیدہ موجود, دور کا معنی لال, دور کا معنی ہیرا, کہ ایسا موتی ایسا موتی ایسا ہیرا بہت کم دیکھا ہوگا جو ابلک ہو. ابلک کا معنی سیاہ سفید. شہزادے نے بہت کوشش کی, یہ اس کی زبان سے بے ساختہ یہ شعر کا مصرع نکل تو گیا لیکن اگلا مصرع نہیں جم رہا تھا, اسے نہیں لگ رہا تھا. بڑے بڑے شعرا کو اس نے کہا کہ کوئی یہ مصرع لگا دے تو اس کو بڑا انعام دیا جائے گا. شعرا نے جتن لگا لیا, زور لگا لیا, اس کا دوسرا مصرع نہیں لگا سکا. اس کا سمجھ گئے مطلب؟ اس نے کہا کہ دورے ابلک کسے کم دیدہ موجود, کہ ایسا موتی جو کالا اور سفید ہو جس کو ڈب کھڑا پا بھی کہہ دے پر جانے میں وہ بہت نہیں ہے موجود. کوئی اب اس پر مصرع لگانا تھا تو ایک دن زیب النساء سرما لگا رہی تھی, زیب النساء بڑی شاعرہ تھی, عالمگیر بادشاہ کی بیٹی تھی, وہ شورا تو شورا تھا سرما لگا رہی تھی بس آنکھوں سے آنسو گئے, اور آنکھوں سے آنسو گئے تو اس نے دیکھا تو چونکہ وہ سرمے کی سیاہی اور آنسو کا پانی وہ سفید اور کالا کالا تھا رنگ, جب اس نے دیکھا تو بے ساختہ اس نے وہ مصرع جما دیا کہ دورے ابلک کسے کم دیدہ موجود, مگر اشک بتانے سرما آلود, مگر اشک بتانے سرما آلود. بت کہتے ہیں معشوق کو, وہ سرما آلود جو سرمے سے نبلا ہوا ہو, جو سرمے میں ملوث ہو. اشک کا معنی ہے آنسو. کہا کہ ڈب کھڑپا کالا اور سفید واقعی موتی کسی کے دیکھنے میں نہیں آیا, لیکن کسی محبوب کی آنکھ کا آنسو جو ہے اس میں سرما ملا ہوا ہو تو وہ اس موتی کی مثل ہے, وہ بھی ہیرا ہی موتی. بھائی یہ مصرع بھیج دیا ادھر, شہزادہ اش کر اٹھا, واہ اتنے شعرا نے زور لگایا اور مصرع کسی سے موضوع نہیں ہوا, اور یہ کس نے؟ اس نے فٹ بادشاہ کو لکھا, گیا بادشاہ ٹھیک ہے اس شاعر کو ہمارے پاس بھیجو, اس شاعر کو ہمارے پاس بھیجو ہم اس کو انعام دیں گے. بادشاہ نے بیٹی کو کہا لے اور مصرع کر لے موضوع, وہ تو آپ کو طلب کیا ہے. کہنے لگی ابا جی فکر نہ کرو میں اس کا جواب دیتی ہوں. تو زیب النساء کا تخلص تھا مخفی, یہ اپنا مخفی تخلص لگاتی تھی جس شاعروں کا ہوتا ہے. تو وہ آگے پھر وہ ایک مصرع لکھتی ہے, وہ کہتی ہے کہ ہاں در سخن مخفی منم چون بوئے گل دل برگے گل, در سخن مخفی من, یہ فارسی ہے لیکن اس کا ترجمہ تمہیں سناتا ہوں. فارسی تو کون کون بلے بولتے ہیں لوگ, پرانے لوگ کو یاد ہے. کہتی ہے کہ در سخن مخفی منم چون بوئے گل در برگے گل, کہا میں تو ایک مخفی ایسے پوشیدہ ہوں, اپنی باتوں میں ایسے پوشیدہ ہوں. ہاں پہلے ایک اور مصرع ہے, پہلے شعر دوسرا شعر اور ہے, وہ یہ ہے کہ میں کون ہوں, یہ شعر کس نے لگایا ہے. پہلے تو اپنا تعارف کراتی ہے,
کہ بلبل از گل بگذرد گر در چمن بیند مرا. خوبصورت بہت زیادہ تھی، جوان بھی تھی، خوبصورت بھی بڑی تھی، اور پرہیزگار اور متقی بھی بڑی تھی. ہاں، اور جو پرہیزگاری ہو عورت میں اور پھر خوبصورت بھی ہو تو وہ تو چار چاند لگ جاتے ہیں. تو کہتی ہے کہ بلبل از گل بگذرت گر در چمن بیند مرا. چمن میں پھلواری ہوتی ہے، چمن میں پھول ہوتے ہیں. کہا کہ بلبل از گل بگذرت گر در چمن بیند مرا. بت پرستی کے کنت گر برہمن بیند مرا. وہ شیروں میں کہتی ہے کہ اگر میں وہ ہوں، اگر میں چمن میں آ جاؤں، پھلواری میں آ جاؤں، بال جا پھول لگے ہو وہاں اگر میں آ جاؤں تو بلبل بل پھول کی عاشق ہوتی ہے، بلبل بھی مجھے دیکھ کے پھول کے عشق کو ترک کر دے، پھول کو چھوڑ دے. جو بلبل پھول ہی ڈھونڈتی ہے اور اس کی عاشق ہے، اگر میں وہاں آ جاؤں تو بلبل از گل بگذرت گر در چمن بیند مرا. اگر وہ گلزار کے اندر، چمن کے اندر مجھے بلبل دیکھ لے تو پھولوں کو چھوڑ دے، پھولوں کے عشق کو ختم کر دے اور میرے عشق میں مبتلا ہو جائے. اور اگر میں بت خانے میں چلی جاؤں اور برہمن بت کے سامنے جھکا ہوا ہو، بت پرستی کے کنت گر برہمن بیند مرا. برہمن ہندوؤں کو کہتے ہیں، یہ برہمن جو بت پرستی کے، بتوں کو پوچھتے، پتھروں کو پوچھتے، یہ وہ ہے بت پرستی. یعنی وہ بت پرستی کو چھوڑ دے جن کو انہوں نے اپنا ادھا بنایا ہوا، باطل خداؤں کو، وہ ان کو سب کچھ سمجھتے ہیں. لیکن اگر میں وہاں چلی جاؤں تو بت خانے میں برہمن بت پرستی چھوڑ دے اور میری طرف دھیان کرے. وہ اس نے کہا، پھر وہ کہتی ہے کہ در سخن مخفی منم چون بوئے گل در برگے گل. در چمن در سخن مخفی منم چون بوئے گل در برگے گل. ہر کے دیدن میل دارد، ہر کے دیدن میل دارد در سخن بیند مرا. کہ میں اپنے کلام میں مخفی ہوں، میں اپنی باتوں میں پوشیدہ ہوں، میں اپنے کلام میں در سخن مخفی منم، میں اپنے سخن اپنے کلام میں پوشیدہ ہوں. کیسے پوشیدہ ہے؟ چون بوئے گل در برگے گل، جیسے پھول کی خوشبو پھول کی پتی میں ہے پوشیدہ، نظر نہیں آتی، ایسے میں اپنے کلام میں نظر آتی ہوں، ویسے نہیں نظر آتی. اور ہر کے دیدن میل دارت در سخن بیند مرا. جو مجھے دیکھنا چاہے تو مجھے میرے کلام میں تلاش کرے، ویسے مجھے نہیں دیکھ سکتا. اس میں اس نے یہ اشارہ کیا کہ میں بے پردہ نہیں ہو سکتی، میں با پردہ ہوں. جب یہ شیر گئے اس کے بعد تو شہزادہ سمجھ گیا کہ یہ کوئی مرد نہیں ہے شاید، یہ کوئی عورت شاعر ہے. اس نے گویا یہ بات بتائی کہ میں اپنے کلام میں پوشیدہ ہوں، تو جو مجھے دیکھے، کہاں دیکھے بولو؟ میرے کلام، میرے کلام کو پڑھے اور میرا پتہ وہاں سے. بلا تشبیہ و بلا تمثیل میں نے یہ واقعہ تمہیں کیوں سنایا؟ کیوں زیب النساء کہتی ہے میں اپنے کلام میں پوشیدہ ہوں. اللہ تعالیٰ نے بھی یہی فرمایا کہ میرے بندو اگر مجھے دیکھنا ہے تو میرے کلام کے جلووں میں دیکھو. ہاں ہاں، اللہ اللہ مرحومی نے کہا کہ چیست کنا حق سناس، چیست قرآن اے کلام حق سناس، رہنمائے رب ناس آمد بناس. کہا کہ قرآن کیا ہے؟ اے کلام حق کے پہچاننے والے ذرا یہ دیکھ، یہ قرآن چیز کیا ہے. فرمایا یہ اللہ تعالیٰ کی رہنمائی کرتا اپنے بندوں کی، اب اس کے بندوں کی طرف ہی آیا ہے، لیکن بندوں کی رہنمائی کرتا ہے کہ وہ اپنے رب کو اس میں سے پہچانے، اس میں اللہ ہو کہ اس میں سے پہچانے، اس کلام میں سے پہچانے. تو پھر یہ تو پھر کسی کسی کا حصہ ہے، لیکن ان کی نقل تو کرتے رہو.
پڑھتے رہو پڑھتے رہو. یہاں مجھے جو قرآن پاک پڑھتے میرے آقا کے غلاموں. یہ بات بھائی سمجھ رہے ہو بات؟ کوئی فارسی کا ترجمہ بھی کرتے ہیں جو نہ سمجھ میں آتی ہو تو اور توجہ سے سننا. میرے نبی کے غلاموں بات کو ذرا توجہ سے سننا, کیونکہ اس میں توجہ ضروری ہے. جب بھی تقریر سنی جائے ہما تن گوش بن جانا چاہیے, ہما تن. آئے ہائے وہ علامہ رومی کیسے کیسے معرفت کے گوہر ہائے نایاب لٹائے. علامہ رومی فرماتے کوئی صوفی کہیں جا رہا تھا سفر میں, اس کے پاس گدھا تھا. کوئی صوفی کہیں جا رہا تھا تو اس کے پاس گدھا تھا. رات کو ایک خانقاہ آئی سامنے, وہ رات کو خانقاہ میں ٹھہر گیا تو وہاں کوئی صوفیا کا گروہ رہتا تھا. تو تھے ایسے ہی منگل گوشتی مشہور تھے. اب جناب وہ کئی دن سے بھوکے تھے. اسے کہا بھائی مجھے رات یہاں تمہارے پاس گزارنی ہے, سمجھ رہے ہو؟ کوئی صوفی منش آدمی تھا, اس کے پاس گدھا تھا, سفر میں تھا, راستے میں اس کو رات ہو گئی, اس نے ٹھہرنا تھا. اب جناب وہ خان کا آئی تو وہاں بہت سے لوگ تھے, بہت سے بلنگر بہت سے لوگ تھے. میں مجھے یہاں ٹھہرا بھائی, رہو بھائی, میں گدھا باندھ باندھے بھائی گدھا ان کے باندھ جاتی. خیر شام رات تو ہو گئی تھی, وہ بھوکے پیاسے تھے, انہوں نے آنکھ بچا کے اس کے گدھے کو بازار میں جا کے بیچ دیا. اور بازار میں بیچ کے اور جناب جو پیسے آئے اس میں, تو اس کے بعد کباب گوشت رب جو روٹی ووٹی اڑی ہے اس کو بھی کھایا, رہا پھر کھا کھوم تو پھر کموال کو بلا لیا کہ چلو ویش کریں گے. اب کموالی شروع ہوئی اور اب کموال کو کہا کہ تو یہ مصرا تو بول. ہاں کہ خر برف تو خر برف تو خر برف خر برف تو خر برف تو خر برف کتنے دن سے بھوکے تھے, ان کی عیش ہو گئی. اب جناب جھوم رہے ہیں اور یہ بھی جھوم رہا ہے, یہ بھی اس کو یہ بھی جلدی اتار رہا ہے, اس کو بھی بولے تاری ان کو بھی, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ خر برف تو جو تو پڑے گا خر برف تو. اس کا معنی بتا دوں پہلے تمہیں, پھر تمہیں ذوق آئے گا. یعنی اس کا معنی ہے کہ خر برف تو گدھا گیا تو کھوتا گیا. اب وہ تو وہ مصرا پڑ رہے, وہ بھی جلدی ڈال رہے اور یہ بھی جلدی ڈال رہے. خر برف تو خر برف تو خر برف خر برف تو یہ بھی ماں سے بھی زیادہ جناب. اب ساری رات صبح اٹھا, اچھا کیا میں نے جی جانا ہے, اچھا آپ نے جانا ہے تو ہاں کہ وہ کہاں ہے بھائی, وہ جو آدمی جس نے کس کا گدھا باندھا تھا. اسے کہا جناب میرا گدھا بھی. کون سا گدھا جی؟ بھائی میں آپ کو رات کہا تھا نا یہ گدھا تو آپ لوگ کہتے تھے باندھ دو. اجی کہ تو حضرت ہوں تو میں تو آپ کو بتانے کئی دفعہ آیا تھا کہ آپ کا گدھا گیا, تو آپ تو خر برف تو خر برف جب وہ کہہ رہے تھے خر برف تو گدھا گیا تو آپ بھی کہہ رہے گے خر برف تو خر برف تو ہم میں تو یہ سمجھا کہ آپ صاحب قسم ہیں, آپ صاحب قسم ہیں جو آپ کو بھی پتا چل گیا کہ آپ کا گدھا گیا, آپ بھی تو یہی پڑھ رہے تھے نا کہ خر برف تو خر برف تو خر برف تو میں تو یہ سمجھ کے میں تو کئی آوازیں دی, لیکن آپ تو مستی میں تھے. میں نے پھر یہ سوچا کہ حضرت بھی جو جھوم رہے ہیں جلدی ڈال رہے ہیں ان کو کشف ہو گیا, پتا چل گیا کہ میرا گدھا گیا. یہ تو میں نے ٹھیک ہوئی بھائی تسلی کے ساتھ کہا خر برف تو خر برف تو خر کا میں یہ سمجھا کہ آپ کو پتا چل گیا ہے. آئے ہائے اللہ ہو. اب وہ کہ یہی رہے کہ گدھا گیا, یہ ان کے اس کو اور کوئی پتا نہیں, یہ تو ان کے پیچھے لگ کے. اور اب جب وہ جھوم رہے تو یہ بھی گھوم رہا ہے, یہ کر رہا ہے. اس نے اس کو پتا, میں سمجھ رہا تھا آپ کو پتا ہے. علامہ رومی نے یہ حقائق بیان فرمانے کے بعد ایک وہ لکھا, آپ اس طرح لکھتے ہیں کہ خر کر تقلید شان برباد داد, خلق را تقلید شان برباد داد, کہ دو صد لعنت بری تقلید باد,
کہ دوسد لانت بنی تقلید بات خلق را تقلید شاہ برباد داد کہ مخلوق کو ان کی تقلید نے برباد کر دیا. کہا 200 لانتے ہو ایسی تقلید پر جیسی ان کی تقلید تھی, بس تحقیق تو اس نے کی نہیں کہ یہ کون ہے, اس کو چاہیے تھا تحقیق کر لیتا یہ کون ہے, یہ ملنگ ہے یا اللہ والے ہیں کون ہے اور میرا گدھا کہاں گیا. ارے ایسے 200 لعنت ایسی تقلید کرنے والوں پر, یعنی میرے نبی کے غلاموں, ہمیشہ جو چیز اس کی تحقیق ہونی چاہیے, کانوں دل سے سننا چاہیے. ہم سن کچھ رہے ہیں, ہمیں پتہ نہیں چلتا, جب باہر جاتے بھی لوگ بتاتے ہیں کہ مولوی نے یہ کہا, کوئی تم کہاں تھے, ادھر بھی توجہ دو. سکن گوش دن بھائی سنو گوش گل بھی جان ادارت ہے سن کہ یہ واضح نصیحت کی باتیں دل کے کانوں سے سننی چاہیے. کیا مٹی کے کان اثر نہیں رکھتے, تم نے سنا کہ نہیں, لوگ کہتے ہیں لوگ تو انہیں تو ان کی تقلید کیوں کی, ادھر بھی اس کو ذرا لا کے پتہ لاؤ. میرے نبی کے غلام کان رکھا کرو, سنا کرو, سن کے پھر کسی بات کا تجزیہ کیا کرو. اور ہم عالم اسی لیے ہیں, ہم جو علماء کرام ہیں ہمارا حق بنتا ہے تمہاری رہنمائی کریں. تم ہمارے بزرگ ہو, ہمارے بھائی ہو, ہمارے محترم ہو, تمہیں سمجھانا ہمارا حق ہے. میں کلام الہی کے متعلق عرض کر رہا تھا, ذرا غور فرماؤ. حضرت غوث علی پانی پتی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میرا بھوپال جانا ہوا, کلام الہی پہ بات کر رہا تھا, بھوپال میرا جانا ہوا تو وہاں قاری عبید اللہ رحمت اللہ علیہ, کون تھے بولو, قاری نامی ان کام میں اپنے زمانے کے قاری, قاری عبید اللہ مشہور تھے, لالا قاری لالا. کہا میں نے ان کے پاس بیٹھا, بڑی عزت سے انہوں نے رکھا, میں نے کہا حضرت کچھ آپ کو قرآن سنا دوں. حضرت غوث علی پانی پتی اپنے تذکرہ غوثیہ میں لکھتے ہیں کہ میں نے بڑا بڑا کے پڑھنا, اب قاریوں کا تو ایک انداز ہی اور, تو ہنس کے فرمانے لگے نہیں تمہارے لیے یہی بہتر ہے کہ قرآن سادہ پڑھو, تمہارے لیے یہی بہتر ہے سادہ پڑھو. آخر کلام الہی تھا, کہا میں اپنے ارادے سے باز آیا, میں نے ٹھیک ہے بھائی, لیکن میرا ارادہ سب بدل گیا. تو میں نے ان سے کہا کہ حضرت آپ نے پھر یہ جو ایسی بات ہے تو آپ نے کوئی قاری دیکھا, قاری عبید اللہ اپنے زمانے کے نامی کامی قاری رحمت اللہ علیہ, قاری عبید اللہ سے حضرت شاہ غوث علی پانی پتی نے عرض کیا حضور آپ نے پھر کوئی قاری دیکھا قرآن کا؟ کہا ہاں, ہم ایک دفعہ بھوپال گئے, تو بھوپال جب ہم گئے تو راستے میں ایک گاؤں آیا, اس گاؤں میں ہم رات کو ٹھہرے. ہم نے پوچھا تو جس کا جو لگن ہوتی ہے وہ تو اسی میں, کوئی کائی میں مگن, کوئی کائی میں مگن, جا کی لگی ہے لگن وہ تو بھائی میں مگن, ہماری لگن تو یہ کلو حزب بیمار ادا ہی فارغ ہوں. عالم تو عالم کے بارے میں پوچھے گا, پہلوان تو پہلوان کے بارے میں پوچھے گا, کاروباری تو کاروباری کے بارے میں پوچھے گا. میں نے پوچھا یہاں کوئی قاری ہیں؟ وہ دیہات کے لوگ تو میری قاری والی تو ہم جانتے نہیں, ایک نابینا حافظ تو ہے بچوں کو پڑھاتے ہیں. کہا کہاں, میں ان کے پاس گیا. تو وہاں جب پہنچے تو بچے قاری صاحب حجرے میں بیٹھے ہیں, بچے باہر بیٹھے ہیں, ایک ایک بچہ سبق سنانے جا رہا ہے. تو بچے آ رہے ہیں سنا کے, ایک جا رہے ہیں. میں نے بچے کہا بھائی میرا پیغام دے دینا کہ مہمان آئے ہیں. خیر پیغام پہنچا, انہوں نے مجھے اندر بلا لیا, میں گیا. خیر بچے کو فارغ کیا, کہاں سے آ رہے ہیں جی؟ کہیں سے آ رہے ہیں, میں نے اور تعارف نہیں کرا انہوں. تو میں نے کہا حضرت میں کچھ کلام الہی سننا چاہتا ہوں آپ کی زبان سے. اشتیاق تو انہوں نے پہلے آپ سنائیں. تو حضرت قاری عبید اللہ رحمت اللہ علیہ نے کہا آپ فرماتے ہیں, یعنی حضرت غوث علی صاحب کو قاری عبید اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ اپنا واقعہ سناتے ہیں کہ جب میں نے ایک رکوع پڑھا تو وہ نابینا جو حافظ دیہات میں رہتا تھا بے ساختہ اس نے کہا کہ آپ حضرت قاری عبید اللہ قاری لالا تو نہیں آپ؟ تو میں نے کہا کہ آپ کو کیسے پتا؟ اس نابی نے حافظ سے میں نے کہا آپ کو کیسے پتا, کیسے پہچانا؟ کہا میں نے اس لیے پہچانا کہ جیسے آپ نے پڑھا ہے آج اس کے مقابلے میں مجھے روح زمین پر کوئی ایسا نہیں نظر آ رہا جو اس طرح شد و مد اور ہر چیز کا لحاظ کرتے ہوئے قرآن کی سید آئی ہے, نابی نہ کہہ رہا ہے. میں نے سنا دیا, میں حیران ہو گیا, کہ اس کی بات پر بھی حیران ہوا. پھر جب نابینا نے قرآن سنایا,
بات میں یہ کر رہا تھا کہ اللہ نے فرما کل کتاب لا رہے بفی، فرما ایک برتن رکھا ہوا تھا اس کے اوپر ڈھکنا تھا، جب اس نابی نے اعوذ باللہ سے شروع کیا ہے، جیسے ہی اعوذ باللہ شروع کی تو یکدم وہ ڈھکنا ایسے ہلا، ڈھکنے کو جنبش آئی، اور جب اس نے شروع کیا تو اب وہ اوپر کو آنا شروع، بات کر سو کیا بات، اوپر آ کے رکا، اتنے ختم ہوا رکو، پھر وہ اب ڈھکنا آ گیا۔ کہا حضرت عجیب کمال کر دی، کہا میں حیران ہو گیا جس انداز سے انہیں قرآن، فرمانے لگے کہ جی یہ تو بڑی بات ہے، کہا آپ کو کیوں تعجب ہوا؟ کہا جناب مجھے تعجب اس لیے ہوا ہے کہ جب آپ نے شروع کیا تو اعوذ باللہ میں ڈھکن ہلا، ہم میں وہ عمل نہیں ہے، ورنہ تمہاری کیا مجال ہے کہ نوٹ بورڈ نہ ہو جاؤ، غوث سے پاک کا اتنا کہنا اور لوگوں صحیح بیٹھو وجہ تاری ہو جائے، وہ بات ہی دل سے جو بات اٹھتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں پرواز مگر رکھتی ہے، پھر آئندہ یہ بات یہاں سے سناؤں گا، واخر دعوانا الحمدللہ۔